बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुफ्ती मुशीर उल हक कासिमी आज BPSC TRE 40 उर्दू कसीदा और मरसिया का मैराथन क्लास होगा। बस आप एक वीडियो देख लीजिए। इस टॉपिक से जो भी सवाल आएगा उसको आपके सामने पेश किया जाएगा अभी के अभी, तो आपकी तैयारी अच्छी से अच्छी हो जाएगी। तो चलिए आज का जो सबक है मिर्जा रफी सौदा और शेख इब्राहिम ज़ौक़ का सबक है। गौर से सुनिए, लंबी क्लास होगी और आपका एक भी सवाल इंशाअल्लाह नहीं छूटेगा। सबसे पहला सवाल है कि कसीदे का अजीम शायर किसे कहा जाता है? तो इसका जवाब है अनवरी। क्या है? अनवरी। अनवरी जो है ये कसीदे का अजीम शायर है, सबसे बड़े शायर हैं। अजीम के माना बड़ा, तो सबसे बड़े शायर कौन है कसीदे का? तो वो अनवरी हैं। आगे है कि सवाल नंबर 2 पे कसीदे के इब्तिदाई अशआर के लिए अदबी इस्तिलाह है। कसीदे के इब्तिदाई यानी शुरू अशआर के लिए अदबी इस्तिलाह है तशबीब। क्या? तशबीब। आपने सुना होगा, पढ़ा होगा कि कसीदे के 5 अरकान है। तशबीब सबसे पहला तशबीब, दूसरा पे गुरेस, तीसरा पे मदह और चौथा पे हुस्ने तलब और 5वें पे दुआ। तो सबसे पहले क्या है? तशबीब है। तो इसीलिए कहा गया कि कसीदे के इब्तिदाई अशआर के लिए यानी शुरू के अशआर के लिए जो अदबी इस्तिलाह है वो है तशबीब। समझ गए? आगे सवाल नंबर 3 पे वो कौन सी सिन्फ है जो गजल की तर्ज पर लिखी जाती है? जो गजल के तर्ज पर लिखी जाती है। तो इसका जवाब है कसीदा। कसीदा और गजल दोनों एक दूसरे से बिल्कुल करीब है। जिस तरीका से दास्तान और मसनवी दोनों एक दूसरे से करीब है, बिल्कुल उसी तरीका से गजल और कसीदा एक दूसरे से करीब है। समझ गए? चलिए आगे सवाल नंबर 4 पे है कि कसीदे के अज्जा की सही तरतीब की निशानदही कीजिए। कसीदे के अज्जा की सही तरतीब की निशानदही कीजिए। तो अभी मैंने आपसे कहा कि कसीदे के 5 अरकान है। सबसे पहला तशबीब है, दूसरा पे गुरेज है, तीसरा पे मदा है और चौथा पे हुस्ने तलब है और 5वें पे दुआ है। तो यहाँ पर चूंकि सवाल में हुस्ने तलब नहीं दिया गया है तो इस एतबार से मदह के बाद दुआ लिखा गया है, लेकिन मदह के बाद हुस्ने तलब है। तशबीब, गुरेस, मदह, हुस्ने तलब, दुआ, ये 5 अरकान है। तो आप इसको तरतीब से याद कर लीजिए क्योंकि एग्जाम के अंदर आपसे तरतीब से भी पूछा जा सकता है। समझ गए? तशबीब, गुरेस, मदह, हुस्ने तलब, दुआ। सवाल नंबर 5 पे है कसीदे का सबसे अहम जुज़ कौन सा है? तो इसका जवाब है मदह। क्या है? मदह। मदह जो है ये कसीदे का सबसे अहम जुज़ है। जिस तरीका से मरसिया का जो सबसे अहम जुज़ है वो जंग है। मरसिया के 8 अज्जा हैं तो उसमें जो सबसे अहम है वो जंग है मरसिया के अंदर। उसी तरीका से कसीदा के अंदर जो सबसे अहम जुज़ है वो क्या है? मदह है। मदह। इसको आप याद कर लीजिए। सवाल नंबर 6 पे है कसीदे के दूसरे जुज़ को क्या कहा जाता है? तो इसका जवाब है गुरेस। क्या है? गुरेस। यानी पहला जो जुज़ है वो तशबीब है कसीदे का, दूसरा पे क्या है? गुरेस है। गुरेस है। तीसरा पे मदह, चौथे पे हुस्ने तलब, 5वें पे दुआ। तो इस तरतीब से आप याद कर लीजिए। सवाल नंबर 7 पे है कि उर्दू में कसीदा निगारी का तनकीदी जायज़ा। बस एक किताब का नाम है ये, उर्दू में कसीदा निगारी का तनकीदी जायज़ा। किसकी तसनीफ है यानी किसकी किताब है? तो इसका जवाब है महमूद। क्या है? महमूद। इन उर्दू में कसीदा निगारी का तनकीदी जायज़ा एक किताब का नाम है और इस किताब के मुसन्निफ कौन है? महमूद हैं। समझ गए? सवाल नंबर 8 पे है कि कसीदा गोई के लिहाज से कौन शायर मशहूर हैं?
قصیدہ گوئی کے لحاظ سے کون شاعر مشہور ہیں؟ تو اس کا جواب ہے سودا، مرزا محمد رفیع سودا، ان کا پورا نام ہے مرزا محمد رفیع سودا۔ تو قصیدہ گوئی میں جو سب سے زیادہ مشہور ہے وہ کون ہے؟ تو وہی ہے مرزا محمد رفیع سودا ہے۔ لیکن قصیدے کا جو سب سے عظیم شاعر کون ہے؟ وہ انوری ہے۔ سب سے عظیم شاعر، یہ سب سے بڑا شاعر کون ہے؟ وہ انوری ہے قصیدے کا۔ لیکن جو سب سے زیادہ مشہور ہے وہ کون ہے؟ وہ ہے رفیع سودا، مرزا محمد رفیع سودا۔ سمجھ گئے؟ سوال نمبر 9 پہ ہے تضحیک روزگار کس کی تخلیق ہے؟ تضحیک روزگار ایک ہجویہ قصیدہ ہے، ایک ہجویہ قصیدہ ہے۔ تو یہ کتاب ہے سودا کا، کس کا؟ سودا، یعنی مرزا محمد رفیع سودا کی یہ تخلیق ہے، کتاب ہے تضحیک روزگار، اور یہ ہجویہ قصیدہ کی کتاب ہے۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ مرزا محمد رفیع سودا ہجویہ قصیدہ کا بانی ہے، سنستھاپک ہے۔ سمجھ گئے؟ سوال نمبر 10 پہ ہے میر تقی میر کا ہم عصر شاعر کون ہے؟ میر تقی میر کا ہم عصر شاعر کون ہے؟ تو اس کا جواب ہے سودا، یعنی مرزا محمد رفیع سودا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ میر تقی میر اور مرزا محمد رفیع سودا ایک ہی زمانے کے شاعر ہیں، ایک ہی زمانے کے شاعر ہیں۔ تو ہم عصر کا معنی ہوتا ہے ہم عمر، ایک وقت کے شاعر۔ سمجھ گئے؟ تو میر تقی میر اور مرزا محمد رفیع سودا دونوں ایک ہی دور کے شاعر ہیں، اس لیے دونوں ہم عصر ہیں۔ سمجھ گئے؟ سوال نمبر 11 پہ ہے اردو میں ہجویہ قصیدہ کا بانی کسے قرار دیا جاتا ہے؟ میں نے ابھی کہا آپ سے، اس کا جواب ہے سودا، یعنی تضحیک روزگار ایک ہجویہ قصیدہ کی کتاب ہے، اور اس کتاب کے مصنف کون ہے؟ مرزا محمد رفیع سودا۔ تو اس لحاظ سے مرزا محمد رفیع سودا جو ہے یہ ہجویہ قصیدہ کا بانی ہے، ہجویہ قصیدہ کا بانی ہے۔ سمجھ گئے؟ سوال نمبر 12 پہ ہے سودا نے شہر آشوب نظم کس حیت میں لکھا ہے؟ شہر آشوب نظم کس حیت میں لکھا ہے؟ تو اس کا جواب ہے مخمس۔ مخمس یعنی وہ اشعار جن کے اندر 5 اشعار ہو، 5 شعر ہو، تو اس کو کہتے ہیں مخمس۔ سمجھ گئے؟ تو شہر آشوب جو کتاب ہے رفیع سودا کا وہ مخمس کی حیت میں ہے۔ سوال نمبر 13 پہ ہے شاعری کے علاوہ سودا کا دوسرا شوق کیا تھا؟ تو اس کا جواب ہے کتے پالنے کا، یعنی مرزا محمد رفیع سودا کو سب سے جو پہلا شوق تھا، جو جذبہ تھا، وہ شاعری کا تھا، لیکن جو دوسرا شوق تھا وہ کتے پالنے کا تھا۔ سوال نمبر 14 پہ ہے کہ مصحفی نے یعنی غلام حمدانی مصحفی ان کا پورا نام ہے، تو مصحفی نے سودا کو کیا کہا تھا؟ غلام حمدانی مصحفی نے سودا کو نقاش اول کہا تھا۔ کیا؟ نقاش اول۔ غلام حمدانی مصحفی نے مرزا محمد رفیع سودا کو نقاش اول کہا تھا۔ آگے سوال نمبر 15 سبیل ہدایت کس کا مجموعہ ہے؟ سبیل ہدایت یہ بھی ایک صنف ہے، تو کس کا مجموعہ ہے؟ اس کا جواب ہے مرزا محمد رفیع سودا، ان کا یہ مجموعہ ہے۔ کون سی؟ سبیل ہدایت۔ اور سوال نمبر 16 پہ ہے تضحیک روزگار کس قسم کا قصیدہ ہے؟ اس کا جواب ہے ہجویہ، یعنی تضحیک روزگار جو کتاب ہے قصیدہ کی یہ ہجویہ قصیدہ ہے۔ ہجویہ کے معنی برائی، جس کے اندر اعتراض کیا گیا ہو۔ سوال نمبر 17 پہ ہے باب الجنت کس شاعر کے قصیدے کا عنوان ہے؟ باب الجنت کس شاعر کے قصیدے کا عنوان ہے؟ تو اس کا جواب ہے سودا، ان مرزا محمد رفیع سودا کے ایک قصیدے کی کتاب ہے، تو اس کا جو عنوان ہے باب الجنت۔ سمجھ گئے؟ سوال نمبر 18 پہ ہے کس قصیدہ نگار کو میر نے سر آمد شعرائے ہندی لکھا ہے؟
किस कसीदा निगार को मीर ने सर आमद शुराए हिंदी लिखा है? तो इसका जवाब सौदा। सौदा को कहा गया है, यानी मीर तकी मीर, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा दोनों हम असर हैं, दोनों एक ही ज़माने के शायर हैं। तो गोया कि मीर तकी मीर ने मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा की तारीफ़ की है। कहा सर आमद शुराए हिंदी, किनको कहा? ये सौदा को कहा। आगे है सवाल नंबर 19 पे, अगर सौदा न होते तो उर्दू कसीदे को ज़ेरे बहस लाना भी फजूल था। ये कौल किसका है? तो ये कौल है इमदाद इमाम असर का। किसका? इमदाद इमाम असर का कौल है कि अगर सौदा न होते तो उर्दू कसीदे को ज़ेरे बहस लाना भी फजूल था। ये कौल है इमदाद इमाम असर का। समझ गए? सवाल नंबर 20 पे है, हुआ जब कुफ्र साबित है वो तमगाए मुसलमानी, ये शेर किनके कसीदे का है? तो इसका जवाब है रफ़ी सौदा। रफ़ी सौदा। फिर आगे है 21 पे, मिर्ज़ा रफ़ी सौदा किस ज़माने में फैज़ाबाद, किसके ज़माने में फैज़ाबाद से लखनऊ आ गए थे? तो इसका जवाब है आसिफुद्दौला। इसको याद रखना एक आसान ट्रिक है कि लखनऊ के जो नवाब थे उसका नाम था आसिफुद्दौला, और फैज़ाबाद के जो नवाब थे उसका नाम था शुजाउद्दौला। तो सवाल में क्या है कि मिर्ज़ा रफ़ी सौदा किसके ज़माने में फैज़ाबाद से लखनऊ आ गए थे? तो लखनऊ जब आए थे तो उस वक्त में नवाब था आसिफुद्दौला लखनऊ का। समझ गए? चलिए आगे। सवाल नंबर 22 पे है कि रफ़ी सौदा को साहिबे यदे बैज़ा किसने कहा था? रफ़ी सौदा को साहिबे यदे बैज़ा किसने कहा था? इसका जवाब है मीर हसन। क्या है? मीर हसन को रफ़ी सौदा ने साहिबे यदे बैज़ा कहा था। मीर हसन जो मसनवी के लिए मशहूर है, जिनकी किताब है सिहरुल बयान जो मसनवी है, ये इसी का मीर हसन का, इसका पूरा नाम है, असल नाम है मीर गुलाम हसन। तो रफ़ी सौदा ने मीर हसन ही को साहिबे यदे बैज़ा कहा था। समझ गए? तो इस पे है ज़ौक़ की शोहरत किस सिन्फ में है? ज़ौक़, शेख इब्राहिम ज़ौक़। एक तो ये है कि रफ़ी सौदा ये कसीदा में सबसे मशहूर शायर हैं मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, लेकिन एक शायर हैं शेख इब्राहिम ज़ौक़। तो उसी के बारे में कहा गया कि ज़ौक़ की शोहरत किस सिन्फ में है? तो इसका जवाब है कसीदा। यानी रफ़ी सौदा भी कसीदा के अंदर मशहूर हैं और शेख इब्राहिम ज़ौक़ भी कसीदा के अंदर मशहूर हैं। समझ गए? सवाल नंबर 24 पे है, ज़ौक़ किस बादशाह के दरबार से वाबस्ता थे? ज़ौक़ किस बादशाह के दरबार से वाबस्ता थे? इसका जवाब है बहादुर शाह ज़फ़र के दरबार से शेख इब्राहिम ज़ौक़ वाबस्ता थे। और शेख इब्राहिम ज़ौक़ जो है ये बहादुर शाह ज़फ़र के उस्ताद भी हैं। सवाल नंबर 25 पे है, खाकानिये हिंद किस शायर को कहा जाता है? खाकानिये हिंद किस शायर को कहा जाता है? इसका जवाब है ज़ौक़। शेख इब्राहिम ज़ौक़ को खाकानिये हिंद भी कहते हैं। शेख इब्राहिम ज़ौक़ को खाकानिये हिंद भी कहते हैं। आगे है 26 पे, शेख इब्राहिम ज़ौक़ का सन्ने विलादत यानी पैदाइश की तारीख है, सन्ने विलादत क्या है? तो इसका जवाब है 1789 ईस्वी। शेख इब्राहिम ज़ौक़ 1789 ईस्वी में पैदा हुए थे। सवाल नंबर 27 पे है, लाई हयात आए क़ज़ा ले चली चले, अपनी खुशी न आए अपनी खुशी चले। तो ये शेर किसका है? इसका जवाब है ज़ौक़। भाई आज मैराथन क्लास है इसलिए लंबा क्लास होगा, इसलिए आप दिल थाम के बैठिए,
آپ کا ایک بھی سوال انشاءاللہ نہیں چھوٹے گا، اس سے آگے سوال آئے گا ہی نہیں۔ دوسری بات یہ بھی کہوں کہ ایگزام کے اندر آپ کے سامنے 5 آپشن دیا جائے گا، ان میں سے جو صحیح ہوگا اس پر آپ صحیح کا نشان لگائیے گا، لیکن یہاں پر میں نے جو اس کا اصل جواب ہے اسی کو میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے۔ تو جب اصل جواب آپ کو پتہ ہو جائے گا، پھر آپ کے سامنے 4 آپشن ہو، 5 آپشن ہو، 10 آپشن ہو، آپ آرام سے اس کا جواب دے سکتے ہیں، سمجھ گئے؟ اور دوسری بات یہ کہ اگر میں 4 آپشن 5 آپشن یہاں لکھوں تو اس میں وقت ضائع ہوگا، اس لیے جس میں زیادہ فائدہ ہے بس وہی کام کرنا چاہیے، سمجھ گئے؟ 28 پہ ہے ذوق کس بادشاہ کے دربار سے وابستہ تھے؟ تو اس کا جواب آ چکا، بہادر شاہ ظفر کے دربار سے وابستہ تھے۔ 29 پہ ہے اردو قصیدہ نگاروں میں سودا سب کے سرخیل ہیں، یہ قول کس کا ہے؟ اردو قصیدہ نگاروں میں سودا سب کے سرخیل ہیں، یہ قول ہے عبدالسلام ندوی کا، یہ قول ہے عبدالسلام ندوی کا۔ یعنی عبدالسلام ندوی نے کہا تھا کہ سودا جو ہے یہ اردو قصیدہ نگاروں میں سب کے سرخیل ہیں۔ 30 پہ ہے وہ کون سا قصیدہ ہے جس میں کسی کی مدح نہیں کی گئی ہے؟ جس میں کسی کی مدح نہیں کی گئی ہے، اس کا جواب تضحیک روزگار۔ تضحیک روزگار ایک ایسی کتاب ہے جس کے اندر صرف ہجویہ باتوں کو بیان کیا گیا ہے، ہجویہ قصیدہ کو بیان کیا گیا ہے، کسی کی تعریف نہیں کی گئی ہے۔ اور یہ کتاب کس کے ہے؟ یہ کتاب ہے مرزا محمد رفیع سودا کا، جو قصیدہ کی کتاب ہے۔ سوال نمبر 31 پہ ہے غالب کے معاصر قصیدہ گو شاعر کون ہیں؟ غالب کے معاصر قصیدہ گو شاعر کون تھے؟ تو اس کا جواب ذوق، یعنی شیخ ابراہیم ذوق اور مرزا غالب دونوں کیا ہم عصر ہیں، دونوں ہم عصر ہیں۔ جس طریقہ سے میر تقی میر اور مرزا محمد رفیع سودا دونوں ہم عصر ہیں، اسی طریقہ سے مرزا غالب اور شیخ ابراہیم ذوق یہ دونوں ہم عصر ہیں، اور مرزا غالب اور شیخ ابراہیم ذوق یہ دونوں کے دونوں بہادر شاہ ظفر کے دربار سے وابستہ تھے، سمجھ گئے؟ سوال نمبر 32 پہ ہے خاقانی ہند کس شاعر کو کہا جاتا ہے؟ تو اس کا جواب شیخ ابراہیم ذوق کو خاقانی ہند بھی کہتے ہیں، شیخ ابراہیم ذوق کو خاقانی ہند بھی کہتے ہیں۔ سوال نمبر 33 پہ ہے شیخ ابراہیم ذوق کا سن ولادت کیا ہے؟ تو اس کا جواب ہے 1790 عیسوی، 1790 عیسوی۔ سوال نمبر 34 پہ ہے بہادر شاہ ظفر کی تخت نشینی پر ذوق نے کون سا قصیدہ کہا تھا؟ تو اس کا جواب ہے آج جو یوں خوشنما سحر رنگ شفق، یہ بہادر شاہ ظفر کی تخت نشینی پر شیخ ابراہیم ذوق نے یہ قصیدہ کہا تھا، آج جو یوں خوشنما سحر رنگ شفق۔ سوال نمبر 35 پہ ہے ساون میں دیا پھر ماہ شوال دکھائی، اس قصیدہ میں ممدوح کون ہے؟ تو اس کا جواب ہے بہادر شاہ ظفر، یعنی جن کی تعریف کی جائے ان کو ممدوح کہتے ہیں، ان کو ممدوح کہتے ہیں۔ تو یہ جو قصیدہ ہے ساون میں دیا پھر ماہ شوال دکھائی، تو اس میں ممدوح جو ہے وہ بہادر شاہ ظفر ہیں۔ سوال نمبر 36 پہ ہے سودا نے ابتدا میں کس فارسی شاعر سے اصلاح سخن لیا تھا؟ تو سودا نے ابتدا میں یعنی شروع میں خان آرزو سے فارسی شاعر سے، جو فارسی شاعر ہیں، اصلاح سخن لیا تھا، جن کا پورا نام ہے سراج الدین علی خان آرزو، سراج الدین علی خان آرزو۔ تو سودا نے یعنی مرزا محمد رفیع سودا نے ابتدا میں فارسی شاعر سے، یعنی خان آرزو جو ہے یہ فارسی شاعر ہیں، تو انہی سے شروع میں اصلاح سخن لیا تھا۔ کون؟ مرزا محمد رفیع سودا۔
37 पे है मुंदरजा झैल में मिर्जा रफ़ी सौदा के शागिर्द कौन हैं? तो इसका जवाब है कायम चांदपुरी। कायम चांदपुरी यानी कायम चांदपुरी भी एक बहुत बड़े शायर गुजरे हैं और ये कायम चांदपुरी मिर्जा मोहम्मद रफ़ी सौदा के शागिर्द थे, स्टूडेंट थे। सवाल नंबर 38 पे है सौदा दिल्ली की तबाही के बाद सबसे पहले किसके दरबार से वाबस्ता हुए थे? सौदा जो है दिल्ली के तबाही के बाद सबसे पहले शुजाउद्दौला जो फैजाबाद के नवाब हैं, तो सबसे पहले शुजाउद्दौला के दरबार से वाबस्ता हुए थे। समझ गए? 39 पे है पहली बार मरसिया को मुसद्दस की हैयत में किसने लिखा? इसका जवाब है सौदा। क्या है? सौदा। पहली बार जो मरसिया को मुसद्दस की शक्ल दिया, मरसिया को जो मुसद्दस की शक्ल दिया वो कौन है? तो वो है मिर्जा मोहम्मद रफ़ी सौदा। 40 पे है शेख इब्राहिम ज़ौक़ के उस्ताद का नाम क्या था? शेख इब्राहिम ज़ौक़ के उस्ताद का नाम क्या था? तो इसका जवाब है हाफिज़ गुलाम रसूल। हाफिज़ गुलाम रसूल जो है ये शेख इब्राहिम ज़ौक़ के उस्ताद हैं। हाफिज़ गुलाम रसूल शेख इब्राहिम ज़ौक़ के उस्ताद हैं। समझ गए? 41 पे है ज़ौक़ और किन के दरमियान मुआसिराना चश्मक थी? शेख ज़ौक़ और किन के दरमियान मुआसिराना चश्मक थी? तो इसका जवाब है गालिब, यानी मिर्ज़ा गालिब और शेख इब्राहिम ज़ौक़ दोनों बहादुर शाह के ज़फ़र के दरबार से वाबस्ता थे और दोनों एक ही उम्र के और एक ही ज़माने के शायर हैं। तो इन दोनों के दरमियान जो मुआसिराना चश्मक थी, थोड़ा सा इख्तिलाफ था। 42 पे है मुंदरजा झैल में ज़ौक़ के शागिर्द कौन है? मुंदरजा झैल में ज़ौक़ के शागिर्द कौन है? तो इसका जवाब है दाग देहलवी। कौन है? दाग देहलवी। दाग देहलवी जो है, दाग देहलवी के उस्ताद कौन है? दाग देहलवी के उस्ताद कौन है? शेख इब्राहिम ज़ौक़ है। ज़ौक़ के शागिर्द कौन है? तो दाग देहलवी। तो गोया के हाफिज़ गुलाम रसूल के शागिर्द शेख इब्राहिम ज़ौक़ है। हाफिज़ गुलाम रसूल के शागिर्द हैं शेख इब्राहिम ज़ौक़ हैं और शेख इब्राहिम ज़ौक़ के शागिर्द हैं दाग देहलवी। दाग देहलवी और ये दाग देहलवी जो है ये अल्लामा इकबाल के उस्ताद हैं। समझ गए? हाफिज़ गुलाम रसूल के शागिर्द हैं शेख इब्राहिम ज़ौक़ हैं और शेख इब्राहिम ज़ौक़ के शागिर्द हैं दाग देहलवी और दाग देहलवी के शागिर्द हैं अल्लामा इकबाल। सवाल नंबर 43 पे है दो मतला वाली कसीदा को क्या कहा जाता है? इसका जवाब है जू मतलऐन। जू मतलऐन यानी जिसके अंदर बस दो मतला हो, तो दो मतला हो तो जू मतलऐन। जू मतलऐन उसको कहते हैं। सवाल नंबर 44 पे है दर्जे झैल में ज़मीर मुतकल्लिम की निशानदही कीजिए। ज़मीर मुतकल्लिम की निशानदही कीजिए। तो इसका जवाब क्या होगा? तुम, मैं, तू और हस्बी बाला में से एक से जायद। तो इसका जवाब है मैं, यानी मैं और हम जो है ये ज़मीर मुतकल्लिम की पहचान है। वाहिद मुतकल्लिम है तो उसकी जो पहचान मैं है, जमा मुतकल्लिम है उसकी पहचान हम है। इसी तरीक़ा से वो और वो सब या वो लोग ये गायब की पहचान है। अगर सिर्फ वो है तो ये वाहिद गायब की पहचान है, या वो सब या वो लोग है तो ये जमा गायब की पहचान है। इसी तरीक़ा से तू या तुम सब ये हाजिर की पहचान है। अगर सिर्फ तू लिखा हुआ है तो ये वाहिद हाजिर की पहचान है। अगर तुम सब लिखा हुआ है तो ये जमा हाजिर की पहचान है। गोया के कुल 6 सेगे हैं, 6 सेगे और 6 फेल भी हैं। आगे चलिए सवाल नंबर 45 पे है अम्मी बाजार से 2 किलो मिठाई, 1 किलो चीनी, 2 मीटर कपड़ा और 1 लीटर दूध लेकर आई। इस जुमले में सिफत की कौन सी किस्म है? तो इसका जवाब है मिक़दारी। मिक़दारी ये सिफत मिक़दारी है, यानी 2 किलो ये मिक़दार है, 1 किलो चीनी ये मिक़दार है, नापने तोलने वाली चीज़ है।
2 میٹر کپڑا ہے، یہ ناپنے والی چیز ہے، تو جو بھی چیز ناپنے تولنے والی ہے اسے کیا بولیں گے؟ اسے بولیں گے مقداری۔ تو یہ کیا مقداری ہے۔ آگے چلیے 46 پہ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ یہ شعر ہے مومن خان مومن کا۔ کس کا؟ مومن خان مومن کا ہے۔ مومن خان مومن کی پیدائش 1800 عیسوی میں ہے۔ 47 پہ ہے اردو میں تاریخی ناول نگاری کا آغاز کس مصنف نے کیا ہے؟ تو اس کا جواب ہے عبدالحلیم شرر۔ عبدالحلیم شرر جو ہے یہ تاریخی ناول میں مشہور ہے، تاریخی ناول میں مشہور ہے۔ اور ڈپٹی نذیر احمد جو ہے یہ اصلاحی ناول میں مشہور ہے، اصلاحی ناول میں مشہور ہے۔ اور 48 پہ ہے محمد حسین آزاد کو کس خطاب سے سرفراز کیا گیا؟ محمد حسین آزاد کو کس خطاب سے سرفراز کیا گیا تھا؟ تو اس کا جواب ہے شمس العلماء۔ کیا ہے؟ شمس العلماء۔ شمس العلماء کہتے ہیں کسے؟ محمد حسین آزاد کو۔ 49 پہ ہے اردو زبان میں پہلی آپ بیتی ہے، یہ آپ بیتی کس نے لکھی؟ اس کا جواب ہے مولانا حالی۔ مولانا الطاف حسین حالی ان کا پورا نام ہے۔ تو اردو زبان میں جو سب سے پہلے آپ بیتی لکھا وہ کون ہے؟ وہ ہے الطاف حسین حالی۔ سوال نمبر 50 پہ ہے راجندر سنگھ بیدی کے ناول ہے ایک چادر میلی سی۔ ایک چادر میلی سی جو ناول ہے یہ راجندر سنگھ بیدی کا ناول ہے۔ اسی طریقے سے گؤدان ہے، تو گؤدان جو ناول ہے کس کا ہے؟ منشی پریم چند کا ہے۔ اسی طریقے سے اسرار معابد بھی منشی پریم چند کا ہے۔ منگل سوتر بھی منشی پریم چند کا ہے۔ اسی طریقہ سے شکست ہے تو وہ کرشن چند کا پہلا ناول ہے، سمجھ گئے۔ آگ کا دریا ہے تو قرۃ العین حیدر کا ناول ہے۔ اگلا ہے 51 پہ گلکاری کا مطلب ہے، گلکاری تو اس کا مطلب ہے بیل بوٹے بنانا، بیل بوٹے بنانا گلکاری کا مطلب ہے۔ پھر آگے ہے کہ آپ یوٹیوب پہ سرچ کریں اردو ٹیچر بائی مشیر الحق، اور اس چینل کو آپ سبسکرائب کیجئے، دوستوں میں ساتھیوں میں شیئر بھی کیجئے، سمجھ گئے۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں آپ کے لیے بڑی جد و جہد کر رہا ہوں۔ تو یہ سبق ختم ہوا، اب یہاں سے سبق کا آغاز ہو رہا ہے اردو مرثیہ کا۔ گویا کہ قصیدہ کا جو سبق تھا وہ آپ کا مکمل ہو گیا۔ اب یہاں سے آ رہا ہے اردو مرثیہ کا۔ گویا کہ قصیدہ کے اندر شیخ ابراہیم ذوق اور مرزا محمد رفیع سودا یہ دونوں قصیدہ میں بہت مشہور ہیں، سمجھ گئے۔ اسی طریقہ سے مرثیہ کے اندر میر ببر علی انیس، کون ہے؟ میر ببر علی انیس اور مرزا سلامت علی دبیر، یہ دونوں مرثیہ کے اندر بہت مشہور ہیں، سمجھ گئے۔ سوال نمبر 1 پہ ہے مرثیہ کس زبان کا لفظ ہے؟ تو اس کا جواب ہے عربی مرثیہ جو لفظ ہے یہ عربی زبان کا لفظ ہے اور رسا سے مشتق ہے، رسا سے نکلا ہے، مشتق ہے، سمجھ گئے۔ آگے ہے سوال نمبر 2 پہ مرثیہ کے اجزائے ترکیبی صحیح طور پر لکھیں۔ تو اس کا جواب ہے یعنی مرثیہ کے 8 اجزاء ہیں، 8 اجزاء ہیں۔ ابھی آپ گن لیجئے۔ نمبر 1 چہرہ، نمبر 2 سراپا، نمبر 2 رخصت، نمبر 3 ہوا، نمبر 4 پہ آمد، نمبر 5 رجز، نمبر 6 جنگ، نمبر 7 شہادت اور نمبر 8 پہ بین، ہے نا۔ چہرہ، سراپا، رخصت، آمد، رجز، جنگ، شہادت، بین، ہوا نا یہ۔ تو قصیدہ کے 5 اجزاء ہیں، تشبیب، گریز، مدح، حسن طلب، دعا، اور مرثیہ کے 8 اجزاء ہیں، چہرہ، سراپا، رخصت، آمد، رجز، جنگ، شہادت اور بین۔ ان 8 میں جو سب سے اہم جز ہے وہ ہے جنگ۔ کیا ہے؟ جنگ سب سے اہم جز ہے۔ اور قصیدہ میں کیا تھا؟ قصیدہ کا سب سے اہم جز ہے کون؟ مدح، اور مرثیہ کا سب سے اہم جز ہے جنگ،
समझ गए। चलिए आगे। 3 पे है अनीस के हर लफ्ज और हर मुहावरे के आगे सबको सर झुकाना ही पड़ता है, ये किसकी राय है? यानी मीर बबर अली अनीस के हर लफ्ज और हर मुहावरे के आगे सबको सर झुकाना ही पड़ता है, ये किसकी राय है? तो इसका जवाब है हाली। कौन है? हाली। ये अल्ताफ हुसैन हाली की राय है। सवाल नंबर 6 पे है कि अनीसो दबीर ने उर्दू रुबाई निगारी की शर्म रख ली, ये कौल किसका है? तो ये कौल है इमदाद इमाम असर का। इमदाद इमाम असर का कौल है कि अनीस ने और दबीर ने उर्दू रुबाई निगारी की शर्म रख ली, लाज रख ली। सवाल नंबर 5 पे है किस शायर ने मरसिये को मुसद्दस की हैयत बख्शी? किस शायर ने मरसिये को मुसद्दस की हैयत बख्शी? तो इसका जवाब है मीर ज़मीर। क्या है? मीर ज़मीर ने मरसिये को मुसद्दस की हैयत बख्शी है, मीर ज़मीर ने। पूरा नाम मीर मुज़फ़्फ़र अली हुसैन ज़मीर इनका पूरा नाम है। सवाल नंबर 6 पे है कि मरसिया के ज़रिया अखलाक की बेहतरीन तालीम दी जा सकती है, ये किसका कौल है? तो इसका जवाब है ये कौल है हाली का। ये कौल किसका? अल्ताफ हुसैन हाली का कि मरसिया के ज़रिया अखलाक की बेहतरीन तालीम दी जा सकती है। सवाल नंबर 7 पे है कि बैन किस सिनफ़े शायरी का लाज़िमी उन्सुर है? बैन किस सिनफ़े शायरी का लाज़िमी उन्सुर है? तो इसका जवाब है मरसिया। अभी आपने पढ़ा कि मरसिया के 8 अज्जा हैं। कौन? चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद, रज्स, जंग, शहादत और बैन। तो बैन जो है ये सिनफ़े से मरसिया का जो ये लाज़िमी उन्सुर है। सवाल नंबर 8 पे है मीर अनीस का इब्तिदाई तखल्लुस क्या था? तो इसका जवाब है हज़ी। क्या हज़ी? यानी मीर बबर अली अनीस के 2 तखल्लुस हैं। जो पहला तखल्लुस था वो था हज़ी, लेकिन बाद में चलकर अपने दोस्त के कहने पर अपने तखल्लुस को चेंज कर लिए और तखल्लुस रखा अनीस। क्या? अनीस। आगे चलिए। 9 नंबर पे है मीर अनीस का इंतकाल किस सन में हुआ? मीर अनीस का इंतकाल किस सन में हुआ? तो इसका जवाब है 1874 ईस्वी। 1874 ईस्वी में मीर अनीस का इंतकाल हुआ था। सवाल नंबर 10 पे है मीर अनीस के मरसियों की हैयत क्या है? मीर अनीस के मरसियों की हैयत क्या है? जिसका जवाब है मुसद्दस है, यानी 6 मिसरे वाला। मुसद्दस के माना वो अशार जिनके अंदर 6 मिसरे हों तो उन्हें कहते हैं मुसद्दस है। तो मीर अनीस की जो मरसियों की हैयत है वो क्या है? वो है मुसद्दस है। समझ गए। सवाल नंबर 11 पे है किस शायर ने मीर अनीस के लिए हज़ी के बजाय अनीस तखल्लुस तजवीज़ किया था? तो इसका जवाब है नासिख। क्या? नासिख भी एक शायर गुजरे हैं और ये मीर अनीस के दोस्त थे। तो गोया के अनीस का जो पहला तखल्लुस है वो हज़ी था, लेकिन नासिख के कहने पर जो शायर हैं उनके कहने पर अपना तखल्लुस चेंज किया और अनीस तखल्लुस तजवीज़ कर लिया। समझ गए। 12 पे है किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है? ये मिसरा किसका है? तो इसका जवाब है दबीर। दबीर का पूरा नाम है मिर्ज़ा सलामत अली दबीर। मिर्ज़ा सलामत अली दबीर। तो किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है? ये दबीर का मिसरा है। 13 पे है मिर्ज़ा सलामत अली दबीर कहाँ पैदा हुए? तो मिर्ज़ा सलामत अली दबीर दिल्ली में पैदा हुए। कहाँ? दिल्ली में पैदा हुए। 14 पे है किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है? मिसरा सानी किया है। इसका जवाब है रुस्तम का जिगर ज़ेरे कफन कांप रहा है। किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है? रुस्तम का जिगर ज़ेरे कफन कांप रहा है। ये इसका दूसरा मिसरा है। सवाल नंबर 15 पे है मिर्ज़ा दबीर
کس کے شاگرد تھے؟ مرزا دبیر کس کے شاگرد تھے؟ تو اس کا جواب ہے ضمیر، میر مظفر علی حسین ضمیر جو ہے ان کے شاگرد تھے کون؟ مرزا سلامت علی دبیر۔ اور 16 پہ ہے مرزا سلامت علی دبیر کہاں پیدا ہوئے؟ تو ابھی آپ نے پڑھا دہلی میں پیدا ہوئے۔ مرزا سلامت علی دبیر جو ہے یہ دہلی میں پیدا ہوئے تھے۔ 17 پہ ہے جب قطع کی مسافت شب آفتاب نے، جب قطع کی مسافت شب آفتاب نے کس کا مرثیہ ہے؟ تو اس کا جواب ہے یہ میر انیس کے مرثیہ کا مصرع ہے، یہ میر انیس کے مرثیہ کا مصرع ہے۔ 18 پہ ہے کہ میر انیس کے مراثی کی حیت کیا ہے؟ میر انیس کے مراثی کی حیت کیا ہے؟ تو اس کا جواب ہے مسدس، یعنی میر انیس کے جو مرثیے وغیرہ ہیں وہ مسدس کی حیت میں ہے۔ سوال نمبر 19 پہ ہے کس نے مرثیہ کو تشبیب سے متعارف کرایا جو آگے چل کر چہرہ کے نام سے منسوب ہوئی؟ تو اس کا جواب ہے میر ضمیر کس نے مرثیہ کو تشبیب سے متعارف کرایا، لیکن وہی تشبیب جو ہے بعد میں چل کر کے چہرہ کے نام سے منسوب ہو گئی۔ پہلے شروع میں تشبیب نام تھا، بعد میں چل کر اس کا نام چہرہ ہو گیا، تو یہ میر ضمیر کا کمال تھا۔ سوال نمبر 20 پہ ہے کہ انیس کی وفات پر کس شاعر نے تاریخ وفات کہی تھی؟ تاریخ وفات کہی تھی، اس کا جواب ہے مرزا دبیر، یعنی میر انیس جو ہے اور مرزا سلامت علی دبیر جو ہیں یہ دونوں ہم عصر ہیں، یہ دونوں ہم عصر ہیں، یعنی جس طریقہ سے میر تقی میر اور مرزا محمد رفیع سودا یہ دونوں ہم عصر ہیں، اور شیخ ابراہیم ذوق اور مرزا غالب یہ دونوں ہم عصر ہیں، اسی طریقہ سے میر ببر علی انیس اور مرزا سلامت علی دبیر یہ دونوں ہم عصر ہیں۔ سوال نمبر 21 پہ ہے کہ حیات دبیر کے مصنف کون ہیں؟ حیات دبیر کے مصنف کون ہیں؟ تو اس کا جواب ہے افضل حسین۔ افضل حسین نے مرزا سلامت علی دبیر کے اوپر حیات دبیر کے نام سے کتاب لکھی۔ کون؟ افضل حسین۔ افضل حسین نے حیات دبیر کس کی کتاب ہے؟ افضل حسین کی کتاب ہے۔ 22 پہ ہے تجسس، تحیر اور طوالت کس صنف کی خصوصیت ہے؟ اس کا جواب ہے داستان۔ داستان بہت لمبا چوڑا قصہ ہوتا ہے، بہت لمبی چوڑی کہانی ہوتی ہے داستان، تو اسی کے بارے میں کہا گیا تجسس، تحیر اور طوالت جو ہے یہ داستان کے اندر ہوتا ہے۔ سوال نمبر 23 پہ ہے کس کے افسانوں میں بالعموم واحد متکلم کا صیغہ استعمال ہوا ہے؟ تو اس کا جواب قرۃ العین حیدر۔ قرۃ العین حیدر کی افسانوں میں بالعموم واحد متکلم کا صیغہ استعمال ہوا ہے۔ قرۃ العین حیدر وہ ہیں جن کے ناول کا نام ہے آگ کا دریا، انہی کا لکھا ہوا ہے آگ کا دریا۔ سوال نمبر 24 پہ ہے کہ غربت کا لفظ کس شاعر کے کلام میں بار بار آیا ہے؟ غربت، غریب، تو غربت کا لفظ کس شاعر کے کلام میں بار بار آیا ہے؟ تو اس کا جواب ہے فانی بدایونی۔ فانی بدایونی بہت بڑے شاعر گزرے ہیں، تو فانی بدایونی کے شعر میں، شاعری میں بار بار غربت کا لفظ آیا ہے۔ جس طریقہ سے آپ نے سنا ہوگا علامہ اقبال کے بارے میں کہ علامہ اقبال نے شاہین پرندہ کا بہت ذکر کیا ہے، تو اسی طریقہ سے غربت کا لفظ جو ہے فانی بدایونی نے بار بار ذکر کیا ہے۔ 25 پہ ہے شبلی نے، یعنی علامہ شبلی نعمانی نے کس کی موت پر مرثیہ کہا ہے؟ تو اس کا جواب ہے چھوٹے بھائی کی موت پر۔ چھوٹے بھائی کی موت پر علامہ شبلی نعمانی نے مرثیہ کہا تھا۔ 26 پہ ہے کہ شخصی مرثیہ نگاری کے لیے کسے جانا جاتا ہے؟ شخصی مرثیہ نگاری کے لیے کسے جانا جاتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے چک بست کو۔ چک بست جو ہے یہ شخصی مرثیہ میں بہت مشہور ہے، شخصی مرثیہ میں بہت مشہور ہے۔ جس طریقہ سے مرزا محمد رفیع سودا، شیخ ابراہیم ذوق قصیدہ میں مشہور ہیں، اسی طریقہ سے
چکبست جو ہے یہ شخصی مرثیہ میں مشہور ہے۔ چکبست کو قومی شاعر بھی کہتے ہیں، چکبست کو قومی شاعر بھی کہتے ہیں۔ سوال نمبر 27 پہ مرثیہ غالب کس نے لکھا ہے؟ مرثیہ غالب کس نے لکھا ہے؟ تو اس کا جواب ہے حالی نے، چونکہ حالی کے استاد ہیں مرثیہ غالب، حالی کے استاد ہیں غالب، تو گویا کہ اپنے استاد پر مرثیہ غالب حالی نے لکھا، حالی نے لکھا ہے۔ یہ حافظ غلام رسول کے استاد کون ہیں؟ شیخ ابراہیم ذوق، شیخ ابراہیم ذوق ہیں، اسے پہلے آپ نے پڑھا ہے۔ اور شیخ ابراہیم ذوق کے شاگرد کون ہیں؟ داغ دہلوی ہے، داغ دہلوی ہے۔ داغ دہلوی کے استاد کون ہیں؟ علامہ اقبال ہے، کون ہیں؟ علامہ اقبال ہیں۔ اسی طریقہ سے غالب، غالب کے استاد کون ہیں؟ تو حالی، حالی جو شاگرد اور غالب استاد ہیں۔ 28 پہ ہے کہ حالی کے علاوہ کس شاگرد نے غالب کا مرثیہ لکھا تھا؟ تو اس کا جواب ہے میر مہدی مجروح، میر مہدی مجروح۔ یعنی مرثیہ جو ہے مرزا غالب کی وفات پر ایک تو حالی نے لکھا ہے، جو دوسرے شاگرد ہیں میر مہدی مجروح، میر مہدی مجروح نے بھی اپنے استاد غالب پر مرثیہ لکھا ہے۔ 29 پہ ہے قرۃ العین حیدر کے پہلے افسانے کا عنوان کیا ہے؟ تو اس کا جواب ہے ایک شام۔ کیا ہے؟ ایک شام۔ قرۃ العین حیدر کے جو پہلے افسانے کا جو نام ہے، کیا وہ عنوان ہے؟ وہ ایک شام ہے۔ 30 پر ہے مرثیہ داغ کس نے لکھا تھا؟ مرثیہ داغ کس نے لکھا تھا؟ تو اس کا جواب ہے علامہ اقبال نے۔ میں نے ابھی کہا تھا کہ داغ دہلوی جو ہے یہ مرزا شیخ ابراہیم ذوق کے شاگرد ہیں، داغ دہلوی، اور علامہ اقبال جو ہیں یہ داغ دہلوی کے شاگرد ہیں۔ تو گویا کہ علامہ اقبال نے اپنے استاد داغ دہلوی پر مرثیہ داغ لکھا تھا۔ 31 پہ ہے مرثیے کے اجزائے ترکیبی کس نے متعین کیے ہیں؟ بہت اہم سوال ہے، VVI کوسچن۔ میر ضمیر نے مرثیے کے اجزائے ترکیبی جو ہے میر ضمیر نے متعین کیا ہے۔ 32 پہ ہے شمالی ہند میں اردو کے پہلے مرثیہ نگار کسے تسلیم کیا جاتا ہے؟ شمالی ہند میں اردو کے پہلے مرثیہ نگار، اردو کے پہلے مرثیہ نگار کسے تسلیم کیا جاتا ہے؟ اس کا جواب ہے اسماعیل امروہوی۔ اسماعیل امروہوی جو ہیں یہ شمالی ہند کے سب سے پہلے اردو میں مرثیہ نگار ہیں۔ کون؟ اسماعیل امروہوی شمالی ہند میں اردو کے پہلے مرثیہ نگار ہیں۔ تو یہاں پر آ کر آپ کا جو ہے قصیدہ بھی مکمل ہوا اور مرثیہ بھی مکمل ہو گیا۔ تو آج یہ میراتھن کلاس مکمل ہوا۔ اب آپ سے درخواست ہے کہ آپ نے خود دیکھا میں نے سب کو قلم سے لکھا ہے، تو بس آپ سے گزارش ہے کہ جب میں اتنی محنت کر رہا ہوں آپ کے لیے تو آپ بھی میرا ساتھ دیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، دوستوں میں ساتھیوں میں شیئر بھی کیجئے۔ انشاءاللہ اس سے آگے آپ سے سوال نہیں پوچھا جائے گا، اللہ کی ذات پر اتنا یقین ہے اور ہر مسلمان کو یقین ہونا چاہیے۔ میں مفتی مشیر الحق قاسمی، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔